अरूज फ़त्हे की दास्तां वो जो ज़ालिमों का ज़वाल हो या रब्बी या रब्बी या रब्बी या रब्बी। दुआ करें इस सरदारों को बचा लाऊं मैं। गजा के लिए जख्म खाया है मैंने बाजू पे, ऐसे कैसे उनके हवाले कर दें? जुर्म किया है अरसलान शाह ने, उसे हरगिज़ बख्शा न जाए। ये ऐसे नहीं मानेगा। अलीसा, अरसलान शाह का वजूद बर्दाश्त नहीं है मुझे। आज के बाद मैं तुम्हें यहाँ देखना भी नहीं चाहता। ये बर्नार्ड का बिछाया हुआ जाल है। खड़ा हो जाओ तैमूर, गजा पर कब्जा करने का वक्त आ चुका है। हम लोग बिल्कुल सही समत में जा रहे हैं। क्या कर रहे हो तुम लोग? हथियार फेंक दो अपने। अरसलान शाह गजा का आका है। सरदारों के सिपाही यहाँ क्या कर रहे हैं? हमारे सरदार कैदी बन चुके हैं, इसलिए हम सब मुश्किल में हैं। अगर आप इजाजत दें तो हम गजा में ठहर जाते हैं। इतने सारे सिपाहियों को अंदर आने की इजाजत नहीं। हमारे बहुत से साथी तो पहले ही अंदर मौजूद हैं। हमने तो ऐसा कुछ नहीं किया जो आप हमें इजाजत नहीं दे रहे। सरदारों के सिपाही जो अंदर मौजूद है तैयार हैं पूरी तरह। जैसे ही दरवाजा खुलेगा हम अंदर दाखिल हो जाएंगे और उन पर टूट पड़ेंगे। तैमूर, इशारा। हमारे फौजी निगरान तुरान शाह इस वक्त यहाँ नहीं है। वो आएंगे तो ही फैसला होगा। क्या हम शाना बशाना नहीं लड़े थे तुम्हारे साथ? गजा की फतह हमारी भी है। तब तक के लिए सब्र कीजिए जरा। क्या तुम्हें इस तरह हमें दरवाजे पर रोकना अच्छा लग रहा है? अगर तुमने हमें इंतजार करवाया तो सिपाही इससे गद्दारी तस्वुर करेंगे, इसलिए यहाँ बलवा ना हो जाए कोई। ठीक है, दरवाजा खोलो। ये सिपाही अंदर आएंगे। ये क्या हो रहा है? क्या कर रहे हो तुम लोग? हथियार फेंक दो अपने। तो ये मंसूबा लेकर आए थे यहाँ? गद्दार कहीं के। अरसलान शाह गजा का आका है। जिसने भी नाफरमानी की जान से जाएगा। खून खराबा किए बगैर तस्लीम कर लो। आप लोगों की जिंदगियां इस वक्त तलवारों की नोक पर है। फैल जाओ शहर के अंदर। सारा इंतजाम अपने हाथ में लेना है। इनके फेंके हुए हथियारों पर कब्जा कर लो। जान लेने से गुरेज मत करना अगर कोई मजाहिमत करे। जाओ। Elisa. मेरी कास्तान शाह।
Arslan Şah. Bernard. Bernard. Lakin İsmet. Karatekin. İsmet. İsmet. Ne oldu Sofya? Koy. Sultan Nurettin Karatekin. İsmet.
İsmet Hatun. İsmet Hatun. Asker. Çabuk olun. Melisa.
अच्छा सलात Elsa. Hey! अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के हमारे इस एपिसोड के आगाज़ में आप लोग देखेंगे अलबेज भागा हुआ कारातैगन के पास आता है और कहता है अरसलान शाह अपने सिपाहियों के साथ कबीले से रवाना हो रहा है। कारातैगन कहता है अच्छा तो वो क्या करने वाला है? अलबेज कहता है मेरी मालूमात के मुताबिक वो सरदारान को कुदस से किसी और जगह मुंतकिल कर रहे हैं, वो उन्हें छुड़ाने जा रहे हैं। कारातैगन कहता है देखो तो सही मौका है अलबेज, मैं समझा नहीं। अरसलान शाह का ताक़ुब करेंगे, पहले सरदारान को बचाएंगे और उनके हाथ नहीं लगने देंगे। अलबेज कहता है सरदारान को बचाकर जिंगियों के हवाले करेंगे जनाब। कारातैगन कहता है यकीनन नहीं, देखेंगे सबसे ज़्यादा कीमत देने वाले के हवाले करेंगे, चलो चलते हैं। जिसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। इधर दूसरी जानिब जंगल के अंदर मुलहिम अपने तमाम सिपाहियों के हमरा सरदारान को लेकर वहाँ से जा रहा था। वो मिस्र की जानिब रवाना हो चुके थे। इतने में ही एक सिपाही भागा हुआ आगे आकर कहता है हमारे ताक़ुब में कोई नहीं है अमीर हज़रत। मुलहिम कहता है बेहतरीन, लगता है कि किसी को पता नहीं चला है कि हम सरदारान को ले जा रहे हैं, ठीक है अब वापस जाओ। जिसके बाद आदमी वहाँ से चला जाता है और मुलहिम भी आगे बढ़ रहा था। इधर दूसरी जानिब जंगल में सलाउद्दीन भी अपने तमाम सिपाहियों के साथ उनके पीछे रवाना हो चुके थे। इधर दूसरी जानिब बर्नार्ड भी अपनी फ़ौज के साथ मौजूद था और कह रहा था सलाउद्दीन अपने आदमियों के साथ हरकत में आ चुका है। बेहतरीन, बिल्कुल मेरे अंदाजे के मुताबिक सरदारान को मिस्र ले जा रहे हैं और सलाहुद्दीन को मालूम भी हो गया है। अच्छा हुआ हमने तदाबीर इख्तियार कर ली हैं। सलाहुद्दीन समझेगा कि सरदारान गाड़ियों में है, हमारे जाल में फंसेगा। तैयार हो जाओ एलिसा, मैं जनूबी रास्ते की तरफ जाकर सलाहुद्दीन को ख़त्म करूंगा और तुम हमारी हिफाजत करो, मुमकिन कमिक को रोकना। एलिसा कहती है समझ गई हूँ बर्नार्ड, चलो। जिसके बाद वहाँ से जाने लगते हैं। बर्नार्ड कहता है जनूबी रास्ते की तरफ जाएंगे, चलो शाबाश। सब वहाँ पर अपने अपने रास्ते पर रवाना हो जाते हैं। इधर दूसरी जानिब मुलहिम अपने आदमियों के साथ जंगल में आगे बढ़ रहा था। इधर दूसरी जानिब सलाहुद्दीन अपने आदमियों के साथ जंगल के अंदर आगे बढ़ रहा था और निशानात को तलाश करता हुआ सरदारान को ढूंढ रहा था। एक सिपाही कहता है आसार इस तरफ जा रहे हैं अमीर मोहतरम। अस्तीज़ कहता है आसार जनूब की तरफ जा रहे हैं अमीर, जनूबी रास्ता बहुत मशहूर रास्ता है,
صلاح الدین کہتا ہے سرحدات سے پہلے ان کے پاس بھیجیں گے چلو، جس کے بعد وہ آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں ارسلان شاہ کا آدمی بھی نشانات جنگل میں دیکھ کر کہہ رہا تھا پہیوں کے آثار جنوبی راستے کی طرف جا رہے ہیں شہزادے۔ ارسلان شاہ بھی نشانات کو دیکھنے لگتا ہے اور کہتا ہے سرداران کو کسی اور کے پیچھے سے پہلے ہمیں چھڑانا ہے، چلو چلتے ہیں، جس کے بعد وہ بھی سرداران کو بچانے چلے جاتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب کارا تیگن بھی اپنے آدمی کے ساتھ سرداران کو بچانے کے لیے آثار تلاش کر رہا تھا اور جنگل میں ان کی تلاشیاں لے رہا تھا کہ کہیں سے ان کے آثار مل جائیں۔ اتنے میں ہی البیز کو وہاں پر گھوڑوں کے نشانات ملتے رہے۔ البیز کہتا ہے آثار اس طرف جا رہے ہیں جناب۔ کارا تیگن آ کر کہتا ہے آثار جنوبی راستے کا بتا رہے ہیں، لگتا ہے کہ اس راستے سے سرداران کو لے جا رہے ہیں۔ ارسلان شاہ سے پہلے ہم سرداران کو حاصل کریں گے البیز، چلو، جس کے بعد وہ بھی وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ادھر صلاح الدین اپنے آدمیوں کے ساتھ ایک مقام پر کھڑا ہو چکا تھا اور وہ ملہم کی فوج کو آتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ عزیز کہتا ہے امیر سرداروں کو لے جانے والا قافلہ آ رہا ہے۔ صلاح الدین کہتا ہے سرحدی غازی نے دونوں طرف پوزیشنیں سنبھال لی ہیں، حملے کے لیے تیار رہیں، جس کے بعد وہ آگے چلے جاتے ہیں اور وہیں پر برنارڈ بھی اپنے آدمیوں کے ساتھ کھڑا تھا۔ برنارڈ بھی ملہم کو جاتا دیکھ رہا تھا۔ ایک سپاہی کہتا ہے صلاح الدین کے سرحدی غازی ہمارا تعاقب کر رہے ہیں، انہوں نے راستوں میں پوزیشنیں سنبھال لی ہیں جناب۔ برنارڈ کہتا ہے بہت ہی اچھے، صلاح الدین بھی یہیں پر آس پاس ہی موجود ہے، شکار کرتے کرتے خود شکار ہو جائے گا، تیار ہو جاؤ۔ اتنے میں ہی ہم دیکھتے ہیں ملہم کے قافلے پر بہت سے سپاہی ٹوٹ پڑتے ہیں۔ برنارڈ کہتا ہے انہوں نے اپنی جگہ چھوڑ دی ہے، اب آپ لوگ بھی ٹوٹ پڑو۔ برنارڈ بھی وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں صلاح الدین کے آدمی مسلسل وہاں پر ملہم کے آدمیوں کو ختم کر رہے تھے، بازنطینی سپاہی وہاں پر مسلسل مارے جا رہے تھے۔ اتنے میں ہی برنارڈ آ کر کہتا ہے ٹوٹ پڑو، اور اس کے بھی آدمی وہاں پر صلاح الدین کے آدمیوں پر حملہ کر دیتے ہیں۔ ایک کمانڈر کہتا ہے وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں جناب۔ برنارڈ کہتا ہے ان کا تعاقب کرو، انہیں روکو، صلاح الدین میں سے یہ نہیں تھے، اگر وہ یہاں پر نہیں ہے تو صلاح الدین کہاں پر ہے؟ ادھر دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں جنگل کے اندر ملہم اپنے آدمی کے ساتھ آگے بڑھ رہا تھا۔ یہ دراصل برنارڈ کا ایک کھیل تھا جو اس نے الیسا کے ذریعے ایک ڈولی کے ذریعے رچایا تھا۔ ادھر ملہم صحیح سرداروں کو لے کر آگے بڑھ رہا تھا۔ اتنے میں ہی اس کے سامنے صلاح الدین اپنے آدمیوں کے ساتھ پہنچ جاتا ہے۔ ملہم کہتا ہے صلاح الدین تم کیسے آئے؟ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام یہیں پر ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو آج کی ایپیسوڈ پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ساتھ دیجیے بیل نوٹیفیکیشن کو آل کر دیجیے گا تاکہ جیسے ہی نیکسٹ ایپیسوڈ آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے اور آپ اس کو فوراً واچ کر سکیں۔ اب ہماری ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا اور ایسے ہی ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔ کمانڈر کہتا ہے جناب بس تھوڑا سا برداشت کر لیں، ہم غزہ پہنچتے ہی آپ کی آنکھوں کا علاج کروائیں گے۔ گریگور کہتا ہے ہمیں واپس نہیں جانا چاہیے، واپس ہرگز نہیں جانا چاہیے، صلاح الدین نے میری آنکھ ضائع کر دی ہے، اور تم کیا جانتے ہو کہ ایک جنگجو کی آنکھ ضائع ہونے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تم نہیں جانتے ہو، میری آنکھ چلی گئی ہے، اب صلاح الدین کی جان بھی جائے گی۔ کمانڈر کہتا ہے جناب صلاح الدین کب کا قبیلے پر قبضہ کر چکا ہوگا، ہمارے واپس جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ گریگور کہتا ہے صلاح الدین، جس کے بعد وہ لوگ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب بہت سے سپاہی ان کے پیچھے پیچھے آ رہے تھے۔ ایک سپاہی کہتا ہے کہاں بھاگ رہے ہو بغیرت، جاؤ سپاہیوں ہر جگہ پر تلاش کرو۔ دوسرا کہتا ہے یقیناً کوئی سراغ تو مل جائے گا، جس کے بعد وہ تقسیم ہو کر گریگور کو تلاش کرنے لگتے ہیں۔ ایک سپاہی کو وہاں پر خون کے نشانات ملتے ہیں۔ سپاہی کہتا ہے یہاں پر خون لگا ہوا ہے، قدموں کے نشانات اس طرف جا رہے ہیں، جلدی کرو میرے بھائیوں، ہمیں ان کو پکڑنا ہے۔ جس کے بعد وہ اسی سمت میں جانے لگتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں وکٹوریا بلند مقام پر کھڑی کہہ رہی تھی نہ ہی تم وہ صندوق حاصل کر سکے اور نہ ہی قبیلے کو بچا سکے، ان کی تمام چالیں کامیاب ہو گئی ہیں اور تم ان کے بچھائے گئے جال میں پھنس گئے ہیں، سب کچھ برباد کر دیا تم نے۔ آورام کہتا ہے میں ان سے ایسا بدلہ لوں گا کہ وہ اپنے کیے پر پچھتائیں گے، آپ دیکھ لیجئے گا۔ وکٹوریا کہتی ہے اب کیا بدلہ لوگے بتاؤ، دیکھو قبیلہ بھی ہمارے ہاتھ سے چلا گیا ہے، گریگور بھی وہیں پر موجود تھا نا، وہ اس جنگ میں ہماری طاقت تھا، اگر صلاح الدین نے اسے پکڑ لیا تو اسے کبھی زندہ نہیں چھوڑے گا، مگر میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گی، یہ جنگ ختم ہونے سے پہلے ہی اپنے تمام سپاہیوں کے ساتھ حملہ کر دوں گی۔ اتنے میں ہی وہاں پر کمانڈر پہنچتا ہے اور کہتا ہے ملکہ ہم نے راستے میں قبیلے سے بھاگ کر آنے والے کچھ زخمی سپاہی دیکھے ہیں، کمانڈر گریگور بھی قبیلے سے نکل آئے ہیں مگر وہ کافی زخمی ہیں، صلاح الدین کے بندے ان کے تعاقب میں ہیں۔ وکٹوریا کہتی ہے ٹھیک ہے، ہمیں ان تک پہنچنا ہوگا اس سے پہلے کہ صلاح الدین انہیں پکڑے، ہمیں انہیں بچانا ہے۔ جس کے بعد وہ لوگ وہاں سے جانے لگتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب قبیلہ صلاح الدین نے حاصل کر لیا تھا۔ صلاح الدین کہہ رہا تھا فوراً زخمیوں کی مرہم پٹی کی جائے۔
سریہ خاتون بھی وہاں پر موجود تھی اور یوسف کو آوازیں لگا رہی تھی۔ صلاح الدین اپنی والدہ سے مل رہا تھا۔ صلاح الدین کی والدہ کہتی ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جس نے ہمیں دوبارہ ملوایا ہے میرے بیٹے، جس کے بعد وہ اپنے والد سے ملتے ہیں۔ ایوب کہتے ہیں ہم نے ایک ساتھ مل کر جو تلوار تیار کی تھی تم نے اس کا حق ادا کر دیا ہے میرے بیٹے، اور نہ ہی تم کبھی اپنے پیاروں سے دور رہے ہو۔ سریہ کہتی ہے ہم ہمیشہ دل میں دعائیں کرتے آپ کے انتظار میں رہے، اللہ کا شکر ہے کہ ہماری امید نہ ٹوٹی اور ہماری دعائیں قبول ہو گئی ہیں۔ صلاح الدین کہتے ہیں آپ لوگ اس وطن کی خاطر کس قسم کے ظلم کے آگے نہ جھکے، میری تلوار کو تیزی اور میرے دل کو تقویت بخشنے والی چیز آپ لوگوں کی ثابت قدمی تھی۔ صلاح الدین کی جاسوسہ کہتی ہے میں آپ کے گھر والوں کو بچانے کے لیے یہاں پر آئی تھی، بدقسمتی سے بے نقاب ہو چکی ہوں، کاش میں ان لوگوں کے درمیان رہ کر مزید آپ کے کام آ سکتی۔ صلاح الدین کہتے ہیں تم نے ہمارے لیے بہت کچھ برداشت کیا ہے صوفیہ، ہم تمہارا حق ادا نہیں کر سکتے ہیں، اب سے تم ہماری پناہ میں ہی قیام کرو گی۔ سریہ کہتی ہے میں صوفیہ کو قیام کے لیے خیمہ دکھا دیتی ہوں۔ مزید سپاہی وہاں پر پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں امیر محترم توران شاہ نے تمام صلیبی سپاہیوں کو جمع کر رکھا ہے اور وہ انہیں مار ڈالے گا۔ صلاح الدین کافی غصے میں وہاں سے جانے لگتا ہے۔ ادھر دوسری جانب توران شاہ کہہ رہا تھا میں تمہاری لاشیں بھوکے کتوں کے آگے ڈال دوں گا تاکہ تمہارے تمام دشمنوں کو عبرت حاصل ہو جائے۔ جس کے بعد وہ جیسے ہی تلوار بلند کرتا ہے صلاح الدین ان کو روکتا ہے۔ صلاح الدین کہتا ہے کیا مطلب ہے بھائی، کیا کر رہے ہو؟ توران شاہ غصے میں کہتا ہے کیا تم نے نہیں دیکھا کہ انہوں نے ہمارا کیا حال کر رکھا تھا؟ کیا میں انہیں زندہ چھوڑ دوں بتاؤ؟ صلاح الدین ان کا ہاتھ پکڑ کر کہتا ہے یہ لوگ امان مانگ کر ہتھیار ڈال چکے ہیں، اگر ہم امان مانگنے والوں پر تلوار اٹھائیں گے تو دشمن میں ہم میں کیا فرق رہے گا بتاؤ بھائی؟ توران شاہ کہتا ہے انہوں نے مجھ پر حملہ کیا ہے، ہمارے گھر والوں پر ظلم کیا ہے، کیا تم نے یہ سب کچھ نہیں دیکھا ہے میرے بھائی؟ صلاح الدین کہتا ہے یہ سب کچھ گریگور نے کروایا ہے، میرے بندے بھی اسی نے پکڑے ہیں، جب ہم اسے قتل کریں گے تو ہمارا انتقام پورا ہو جائے گا، باقی لوگوں کو مارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ توران شاہ کہتا ہے اتنی رحم دلی دکھانا بھی ایک بیماری ہے صلاح الدین، تم اپنی رحم دلی کی وجہ سے کسی دن بہت بڑی مشکل میں پھنس سکتے ہو، تب ان میں سے کوئی بھی تم پر رحم نہیں کرے گا۔ جس کے بعد توران شاہ چلا جاتا ہے۔ صلاح الدین کہتا ہے چلو ادریس اور فالی زخمیوں کی مرہم پٹی کرو، پیاسے ہیں ان کو پانی دو، پھر انہیں آزاد کر دو، کہنا کہ آئندہ ہمارے سامنے نہ آئے۔ جس کے بعد صلاح الدین وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ادھر دوسری جانب گریگور بھی اپنے آدمیوں کے ساتھ جنگل میں بھاگ رہا تھا۔ جنگل میں گریگور رک کر کہتا ہے انہوں نے میری آنکھ ضائع کر دی ہے، میں جانتا ہوں کمانڈر۔ کمانڈر کہتا ہے اگر ہم اس جنگل سے باہر نہ نکلے تو وہ لوگ ہماری جان لے لیں گے۔ گریگور کہتا ہے ضرورت پڑی تو ہم بھی لڑیں گے، میری ایک آنکھ ان لوگوں نے مارنے کے لیے کافی ہے۔ اتنے میں ہی وہاں پر صلاح الدین کے سپاہی پہنچ کر ان کو قابو میں کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں چلا کیوں رہے ہو گریگور، ہم آ گئے ہیں۔ اتنے میں ہی ان کو گھیر لیا جاتا ہے۔ ایک سپاہی کہتا ہے مزید چلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ گریگور کہتا ہے اپنی آنکھوں کے بدلے میں تم سب کی جانیں لوں گا۔ سپاہی کہتا ہے تم ہمارے ہاتھ سے نہیں بچ پاؤ گے، دوبارہ جا سکتے ہیں امیر محترم۔ ایوب کہتا ہے لیکن حفاظتی انتظامات بہت زیادہ سخت ہیں، سلطان نور الدین وہاں پر ہیں، اسی لیے ہر طرف سپاہی ہیں، جب داخل ہونا مشکل ہے تو باہر نکلنا تو اور بھی مشکل ہوگا۔ صلاح الدین کہتا ہے وہ ہمارے اوپر پہاڑ ڈال دیں گے، پھر بھی ہم اس سے گزر جائیں گے، ضرورت پڑی تو ان کی جگہ ہم اپنی جانیں قربان کر دیں گے، لیکن سلطان نور الدین صحیح سلامت واپس آنے چاہیے۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ جاسوسوں کو خبر بھیجیں، وہ ہمارے داخل ہونے کے لیے تیاریاں کریں۔ یہاں پر مسئلہ صرف شہزادے موجود ہیں، اگر اس نے صندوق دینے کی کوشش کی تو سلطان نور الدین کو قتل کر دیں گے، یہاں ہونے سے پہلے ہمیں سلطان نور الدین کو بچانا ہے، آپ تیاریاں شروع کریں، ہم حرکت کریں گے۔ سپاہی کہتا ہے جیسے آپ کا حکم ہے میر حضرت۔ اس کے بعد وہاں سے سپاہی چلا جاتا ہے۔ قدس کا منظر سامنے آتا ہے۔ کمانڈر کھڑا کہہ رہا تھا جناب شہزادے مودود نے خبر بھیجی ہے، کل وہ ملاقات والی جگہ صندوق ہمارے حوالے کرے گا۔ آورام کہتا ہے یہ چیز، آخر ہم فتح یاب ہو ہی گئے۔ وکٹوریہ کہتی ہے اور نور الدین کیا اسے واپس کر دیں گے؟ آورام کہتا ہے ہرگز نہیں، وہ مضبوط ترین مسلمان ہے، اسے جانے دے سکتا ہوں، کل صندوق حاصل کرتے ہی سلطان نور الدین کو قتل کر دیں گے۔ اور پھر غزہ کا منظر سامنے آتا ہے۔ صلاح الدین اپنے سپاہی سے کہہ رہا تھا قدس میں داخل ہونے کی تیاریاں کر لیں۔ سپاہی کہتا ہے جی حضرت۔ صلاح الدین کہتا ہے سلطان نور الدین کے لیے دیا گیا وقت ختم ہو گیا ہے، اس سے پہلے کہ انہیں کچھ ہو انہیں بچانا ہوگا، چلو شاباش۔ جس کے بعد وہ اپنے سب گھوڑوں پر سوار ہو کر وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب محل کے اندر سے صندوق لے کر جانے کی تیاریاں ہو رہی تھی، صندوق لے جایا جا رہا تھا۔ ایک وزیر کھڑا مودود سے کہہ رہا تھا سپاہی تیار حالت میں ملاقات والی جگہ انتظار کر رہے ہیں شہزادے۔ مودود کہتا ہے چلو پھر صندوق نامی یہ سر درد حوالے کر کر اپنے بھائی کو واپس لے لیتے ہیں۔ وزیر کہتا ہے صندوق حوالے کرنا بڑی مشکلات لا سکتا ہے، وہ ہمارے ساتھ گڑبڑ بھی کر سکتے ہیں، اس کے متعلق اچھی طرح سے سوچ لیں شہزادے حضرت،
आगा सुल्तान को वापस लेने का कोई और रास्ता नहीं है क्या? मदूद कहते हैं संदूक नामी सरदर्द से जान छुड़ाएंगे। मैं ज़रूरी इक़दाम कर चुका हूँ। इस यहूदी के पास मुझसे खेलने की जुर्रत नहीं है। चलो सब चलते हैं। जिसके बाद वो वहाँ से चले जाते हैं। कुदस का मंजर सामने आता है। ग्रेगोर खड़ा कह रहा था, सुल्तान नूरुद्दीन को तुम अपने साथ नहीं ले जा रहे हो। मदूद उसे देखने से पहले संदूक कैसे हवाले करेगा बताओ? आवाराम कहता है, मदूद के लिए मैंने ऐसा जाल बिछाया है कि संदूक भी हासिल करोगे और उसे भी ख़त्म कर दूंगा। ग्रेगोर कहता है, मैं भी सुल्तान नूरुद्दीन को कत्ल करने के लिए बेचैन हो रहा हूँ। बस संदूक हासिल कर लूँ ताकि उसे अच्छे तरीके से ख़त्म करें। आवाराम कहता है, सलाहुद्दीन से होशियार रहना, वो सुल्तान नूरुद्दीन को बचाने की कोशिश कर सकता है। ग्रेगोर कहता है, कुदस के अतराफ़ में हर जगह जाल बिछा चुका हूँ। सलाहुद्दीन यहाँ पर दाखिल नहीं हो सकता है। अंदर आ भी गया तो ज़िंदा वापस नहीं जाएगा। वो सब वहाँ से जाने लगते हैं। इधर दूसरी जानिब सलाहुद्दीन भी सुल्तान नूरुद्दीन को बचाने के लिए जंगल में आगे बढ़ रहे थे। इतने में ही सामने से घुड़सवार आता है और कहता है, शहजादे मदूद संदूक लेकर महल से निकल गए हैं, गज़ा की सरहद पर जा रहे हैं, वो आवाराम के हवाले करेगा। एक और सिपाही कहता है, बिल्कुल, जिस वक्त हम कुदस में दाखिल होंगे हमें जल्द कर उसे रोकना होगा। जिसके बाद वो सब लोग दोबारा से वहाँ से जाने लगते हैं। इधर दूसरी जानिब मदूद संदूक लेकर जंगल में एक ठिकाने पर मौजूद था। मदूद कह रहा था, यहूदी कहाँ पर हैं? क्या अभी तक यहाँ नहीं आए हैं? इतने में ही वो वहाँ पर अपनी तीर कमान खींच लेते हैं। बहुत से वहाँ पर यहूदी पहुँच जाते हैं। आवाराम कहता है, मैं यहाँ पर हूँ चीते, तुम्हारे सिपाहियों को मारने और इनके लिबास अपने सिपाहियों को पहनाने में कुछ वक्त लगा। मदूद कहता है, तुमने गंदा खेल खेला है। जिसके बाद वो अपनी तलवार निकाल कर कहता है, तुम्हारी लाश इस संदूक में डालकर तुम्हें दफन करूँगा। आवाराम कहता है, जो कुछ किया इसकी कीमत चुकाओगे। मैंने तुम्हें कहा था ना। अब हम संदूक हासिल कर रहे हैं, पहले तुम और फिर सुल्तान मरेगा। जिसके बाद वहाँ पर तीर चला दिए जाते हैं। मदूद और वहाँ पर सब वज़ीर ज़ख्मी हो चुके थे। वहाँ पर लड़ाई शुरू हो जाती है। और नाज़रीन अकराम, आज के हमारे इस एपिसोड का इख्तिताम भी यहीं पर हो जाता है। और आगा की आमद की उम्मीद लगाए बैठी हैं। आप किस किस्म के काफिल हैं? मेरे आका सुल्तान मर चुके हैं। अगर वो ज़िंदा भी होते तो फिर आपकी गद्दारी पर आपके ख़िलाफ़ होते, मेरे ख़िलाफ़ नहीं। वज़ीर कहता है, जान लो कि मरना हमारे लिए दुख नहीं है, लेकिन हम पर गद्दारी का इल्ज़ाम लगाकर हमें कत्ल करना ये धोखेबाजी है। दूसरा वज़ीर कहता है, सबको मालूम होना चाहिए कि हम रियासत को बचाने के लिए मरेंगे। इस रियासत को गज़ब करने वालों के लिए हमारा हकूक़ हलाल नहीं है। तीसरा वज़ीर कहता है, तुमने जो किया है इससे नहीं बच पाओगे। मदूद कहता है, इनके सर नीचे रखो। जिसके बाद उनके सर वहाँ पर मुड़ियों पर रख दिए जाते हैं। शहज़ादा महदूद अपनी तलवार निकाल लेता है। शहज़ादा महदूद कहता है, तुम्हारा खून हमारे लिए हलाल है। वो जैसे ही तलवार चलाने लगता है, सुल्तान नूरुद्दीन उनको रोक लेते हैं और वहाँ पर सुल्तान नूरुद्दीन पहुँच जाते हैं। उनको देखकर वहाँ पर सब लोग हैरान रह जाते हैं। वज़ीर भी वहाँ पर सुल्तान को देखकर हैरान रह गए थे। मलिका खातून बहुत ज़्यादा खुश होती हैं। मदूद कहता है, आप? सलाहुद्दीन कहता है, इनको उठाओ सिपाहियों। जिसके बाद वज़ीर वहाँ पर खड़े हो जाते हैं। सुल्तान नूरुद्दीन ज़िंगी कहते हैं, असल सज़ा तो अब मिलेगी। जिसके बाद वो वहाँ पर मदूद की तलवार निकाल के गिरा देते हैं। मदूद वहीं पर खड़ा रह जाता है। सब लोग वहाँ पर खड़े देख रहे थे। इधर दूसरी जानिब अयूब कह रहे थे, तुम में बहुत सा गुरूर आ गया है, ये कहते हुए कि हमने जुल्म मिटा दिया है। तुम फितना बर्पा करने की कोशिश कर रहे हो तुरानशाह। सुरैया कहती है, तुम सब ने इस कबीले के लिए जान दी है, हमने खून बहाया है, लेकिन इस कबीले का मालिक सलाहुद्दीन है। तुरानशाह कहता है, क्या मैं आपसे अपना वजीफ़ा जानूंगा? सलाहुद्दीन से हिम्मत ले ली, लेकिन अपनी हद से तजावुज़ ना करो। एक और खातून कहती है, आप बहुत आगे जा रहे हैं भाई। तुरानशाह कहता है, देखो मेरी बुलबुल, मुझे बहुत ही बातें सुनाने लगी हो, लेकिन क्या ये सब को हज़म नहीं हो रहा है कि कबीले को सलाहुद्दीन ने नहीं मैंने बचाया है? हाँ, जो मर्ज़ी करो, मेरा हुक्म अटल है, चाहे सलाहुद्दीन खुद आ जाए तो भी नहीं बदलेगा। इतने में ही कबीले का ढोल बजने लगता है और सलाहुद्दीन अपने घोड़े पर सवार होकर पहुंच जाता है।